اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين محمد واهل بيته الطيبين الطاهرين ولعنه الله على اعدائهم اجمعين اما بعد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم انما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون صدق الله العلي العظيم ہے کہ شكر نے ایک بار ہمیں مولى الموحدين يعصوب الدين حزرت أمير المؤمنين علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه علیہ کی یوم ولادت کی خوشیاں نصیب کی یہ عید سعید تمام مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ مبارک کرے اسی مناسبت سے آج کی ہماری گفتگو کا موضوع بھی ہم نے مولائے متقیان علیہ اللاۃ وسلام کی ولایت سے متعلق آج کا موضوع ہم نے منتخب کیا ہے لہٰذا آج ہم نے یہ سوچا ہے کہ انشاءاللہ مولا امیر المؤمنین علی علیہ السلام کی ولایت سے متعلق پیغمبر بزرگ اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبانی چند کلمات جو آپ کی ولایت سے متعلق آپ نے ارشاد فرمایا ہے اس کو ہم انشاءاللہ بیان کریں گے ایک خطبہ ہے جو خطبہ غدیر کے نام سے معروف ہے خطبہ غدیر مشہور و معروف خطبہ ہے جہاں عید غدیر کے موقع کو پر عام طور سے آپ لوگ اس خطبے کے بارے میں سنتے ہیں وہ خطبہ ہے جسے غدیر خم کے مقام پر مولائے متقیان کی خلافت و جانشینی کے اعلان کے بعد پیغمبر خدا نے ارشاد فرمایا تھا کوشش یہ ہوگی کہ ہمارے پاس جو مختصر وقت ہے اس میں ہم خطب غدیر سے اقتباس چند مولا کی ولایت سے متعلق آپ کی خدمت میں ہم انشاءاللہ مطالب بیان کریں گے جس آئے شریفہ کو اپنا سرنامہ کلام بنایا مشہور کلام پاک کی آیت ہے کہ تمہارا ولی اللہ تعالیٰ ہے اور اللہ تعالیٰ کے بعد پیغمبر خدا تمہارا ولی ہے اس کے بعد وہ مؤمنین ہے کہ جو زکاة دیتے ہیں حالت رکو کے اندر پیغمبر خدا نے خطبہ غدیر کے اندر مولائے متقیان علی علیہ السلام کو اپنا چانشین کہا اپنا خلیفہ بلا فصل کہا اپنا وسی کہا اور ساتھ ساتھ فرمایا کہ علی علیہ السلام کے بارے میں کہ علی کی نسبت مجھ سے ایسی ہے جس طرح ہارون کی موسیٰ سے ہے اللہ ان لا نبی یا لیکن چونکہ موسیٰ کے بعد اور نبی آئے تھے لیکن میرے بعد نبی نہیں آئے گا وہاں پر ایک جگہ پر ارشاد ہوا خود غدیر کے اندر وَهُوَ وَلِيُّكُمْ بَعْدَ اللَّهُ اللہ ورسوله علیہ السلاۃ وسلام تمہارا ولی ہے اللہ تعالیٰ اور پیغمبر کے بعد رسول گرامی اسلام کے بعد ولی اگر ہے تو وہ مولائے متقیان علی علیہ السلام ہے اسی خطبے کے اندر ایک اور جگہ کے اوپر پیغمبر خدا نے فرمایا فَإِنَّ اللَّهَ عَزَّ وَجَلْ وَلِيُّكُمْ وَإِلَاهُكُمْ اللہ تعالیٰ تمہارا ولی ہے اور تمہارا خدا ہے یعنی پیغمبر خدا ولی کی تعریف فرما رہے کون کون ولی ہے معارفی فرما رہے ہیں اسی خطبے کے اندر کہ اللہ تعالیٰ تمہارا ولی ہے اور ساتھ ساتھ ولی ہونے کے ساتھ ساتھ تمہارا خدا بھی وہی ہے ثم من مندون ہی رسولو اور خدا کے بعد تمہارا ولی اس کا رسول ہے محمدن جس کا نام محمد ہے ولیکم وہ بھی تمہارا ولی ہے پہلا ولی تمہارا خدا اس کے بعد اس کا رسول جس کا نام محمد مصطفیٰ ہے القائم المخاطب لکم اور وہ محمد پیغمبر خدا فرماتے ہیں وہی غدیر خم کے اس خطبے کے دوران میں خدا کے بعد جو تمہارا ولی ہے وہ محمد ہے جو اس وقت تمہارے سامنے کھڑا تم سے مخاطب ہے ثم من بعده علی ولیکم اور اس محمد جو تمہارا ولی ہے اس کے بعد جو تمہارا ولی ہے وہ علی علیہ السلام ہے اور ولی ہونے کے ساتھ ساتھ و وہ امامکم وہ تمہارا امام بھی ہے اللہ تمہارا ولی ہے اور وہ تمہارا پروردگار ہے پیغمبر تمہارا ولی ہے جو تمہارے سامنے مخاطب ہے اس وقت اور تمہارا وہ رسول ہے اس کے بعد علی تمہارا ولی ہے کہ جو تمہارا امام بھی ہے اس کے بعد اسی جملے کو آگے بڑھاتے ہوئے ارشاد ہوا یا امر اللہ ربکم ثم اور اللہ تعالیٰ کا حکم ہے اللہ تعالیٰ یہ حکم دیتا ہے کیا ثم المامہ فی ذریتی اس کے بعد جو تمہارا ولی ہے وہ امام ہیں جو میری ذریت میں سے ہے یعنی اللہ تعالیٰ پیغمبر خدا غدیر خم, غدیر خم کے اس خطبے کے اندر اللہ تعالیٰ کو ولی قرار دیا اس کے بعد فرمایا محمد تمہارا ولی ہے اور تمہارا پیغمبر بھی وہی ہے اور اس کے بعد علی تمہارا ولی ہے اور تمہارا امام بھی ہے اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ کا حکم یہ ہے کہ علی علیہ السلام کے بعد جو اس کی اولاد ہے جو میری ذریت ہے قیامت تک کے لیے وہ تمہارا وہ جو سلسلہ ہے وہ تمہارا ولی ہے پیغمبر خدا کی اپنی زبان مبارک سے کئی مقامات کے اوپر ارشاد ہوا ہے کہ علی علیہ السلام کی جو اولاد ہے وہ میری ضروریت ہے یعنی صرف پیغمبر خدا کو یہ شرف ملا ہے یعنی خود پیغمبر یعنی آپ کی ضروریت ساری دنیا میں سلسلے نصب باپ کے حساب سے چلتا ہے حتیٰ انبیاء پیغمبر خدا کو چھوڑ کر باقی جتنے بھی انبیاء گزرے ہیں ایک کم ایک لاکھ چوبیس ہزار انبیاء ان تمام پیغمبروں کا سلسلہ نصب جو ہے وہ باپ کے سے آگے بڑھا ہے صرف پیغمبروں کا نہیں ہے عام لوگوں کا بھی اسی طرح سے ہے پیغمبر خدا کو یہ صرف شرف ملا ہے کہ آپ کا سلسلہ نصب آپ کی بیٹی کی طرف سے یعنی بیٹے کی بجائے یعنی تمام لوگوں کا سلسلے نصب بیٹے کے سے آگے بڑھتی ہے دنیا میں صرف پیغمبر خدا کو یہ شرف ملا ہے کہ آپ کا سلسلہ نصب آپ کی بیٹی کے حساب سے دنیا میں آگے پھیلا ہے خود پیغمبر خدا نے اسی خطبے کے اندر ایک اور جگہ کو پر ارشاد فرمایا معاشر الناس ذریت کل نبی من صلبہ اے لوگوں سنو تمام لوگوں کی ذریعت تمام پیغمبروں کی ذریعت تمام نبیوں کی ذریعت اسی کی سلب سے ہے اسی کی اولاد میں سے اسی کے سلب میں سے آگے بڑھی ہے وَذُرِّيَتِ ضروریت سُلْبِ علی <عَلِيِّن> اور میری ذریعت علی کے سلب سے ہے میرا سلسلہ نصب علی کے سلب سے دنیا میں آگے پھیلے گا تو اسی مقصد کو پیغمبر خدا نے اسی اس جملے کے اندر ارشاد فرمایا کہ تمہارا ولی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ ہے اللہ تعالیٰ کے بعد تمہارا ولی محمد ہے جو تمہارے سامنے مخاطب ہے تمہارا پیغمبر اور تمہارا نبی ہے اور اس کے بعد تمہارا ولی علی علیہ اللاط والسلام ہے اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے یہ حکم دیا ہے کہ تمہارا ولی میری ذریت میں سے جو علی کی اولاد ہے قیامت تک کے لیے وہ تمہارا ولی ہے ایک اور جگہ کے اوپر ارشاد ہوا اسی خطبے کے اندر انّ امام من اللہ ولاََََََََََََََََََََََ یتو اللہ علاحدن احد کرا ولایت ولن ولاََََََََََ یغفرا اللہ یہ ولایت ایسی چیز ہے جس سے انکار وہ جہنم کا ٹھکانہ اس کے لیے بنے گا یہ بھی اسی خطبے کے اندر یعنی خطبِ غدیر کے اندر ہی یہ جملات ہیں کہ جو کوئی مولائے متقیان امام اور ولی خدا علی ابن ابی طالب کی ولایت کا انکار کر دے کوئی بھی شخص انکار کر دے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا چھوٹا ہو بڑا ہو مشرقی ہو مغربی ہو مرد زن فرق نہیں پڑتا جو کوئی بھی انہو امام من اللہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے امام مقرر ہوا ہے وَلَنْ يَتُوبَ اللَّهُ عَلَىٰ أَحَدٍ ان کر ولایت اور اللہ تعالیٰ کسی کو بھی نہیں بخشتا اور کسی کی توبے کو قبول نہیں کرتا جو کوئی اس امام علی بن ابی طالب علیہ السلام جو تمہارا ولی ہے اس کی ولایت کا انکار کر دے وَلَنْ یغفر اللہ اور اللہ تعالیٰ ایسے شخص کی مغفرت بھی نہیں فرماتا اسی طریقے سے ایک اور جگہ کو پر اسی ملاء متقیان علی علیہ السلام کے ولایت و امامت کو اسی خطبے کے اندر بیان فرماتے ہیں معاشر الناس انا صراط المستقیم اے لوگوں سنو میں صراط مستقیم ہوں ہم کم سے کم اپنی پانچ وقت کی نمازوں میں دس مرتبہ اللہ تعالیٰ سے یہ دعا مانگتے ہیں اہدنا سرات المستقیم صراط الذین انعمت علیہم بار خدایہ مجھے صراط مستقیم راہ مستقیم سیدھی راہ کی مجھے ہدایت فرما وہ صراط مستقیم جس کے اوپر تو نے اپنی نعمتیں نازل کی ہیں تو پیغمبر خدا فرماتے ہیں معاشر الناس انا سرات المستقیم لوگو سنو سرات مستقیم میں ہوں الدی امرکم کم بتباء اللہ تعالیٰ نے اس کی اتباع اور پیروی کرنے کا حکم دیا ہے میں سرات مستقیم ہوں میری اطاعت کا اللہ نے حکم دیا ہے ثم علی اور میرے بعد سرات مستقیم علی علیہ السلام ہے من بعدی میرے بعد وُلْدِ عَنْ سُلْبِهِ اس کے بعد سرات مستقیم اگر تم تلاش کرنا چاہتے ہو تو سن لو کہ میرے بعد علی سرات مستقیم ہے اس کی اتباع کرو پیروی کرو اور علی کے بعد میری اولاد جو ہے وہ سرات مستقیم ہے وہ کون ہے من ہی جو کہ علی علیہ السلام کے سلب سے ہے سلسلے نصب سے ہے وہ کون ہے امت یہدون بالحق الحق و یہ وہ ائمہ ہیں وہ امام ہیں جو صلب علی علیہ السلام سے میری ذریعت ہے اور میری اولاد ہے وہ صراط مستقیم ہے ان کے اتباع کا اللہ نے حکم دیا ہے اور یہ ہدایت کے مرکز ہیں اگر تم ان سے منسلک رہو حق کو ہدایت تمہیں اسی گھرانے سے ملے گا اور اس کے ساتھ ساتھ پیغمبر خدا نے مولائی متقیان کی ولایت و امامت کا باقاعدہ لوگوں سے اقرار لیا ہے پیغمبر خدا اسی خطبے کے اندر ایک اور جگہ ایک پر ارشاد فرمایا فقول و بجمائے کم پیغمبر خدا نے پہلے پورے البتہ یہ خطبہ کافی طویل خطبہ ہے میں نے تقریباً آج سے کوئی چار یا پانچ سال پہلے اسی پروگرام کے اندر ایک دفعہ عید غدیر کے مناسبت سے پھر بھی وہ خطبے کا کچھ اقتباس ہم نے بیان کیا تھا ہمارے بہت سے سننے والے شاید ان کو یاد ہوں لیکن چونکہ ہمارے پاس ابھی فرصت بہت مختصر ہو چکا ہے اس وجہ سے میں نے بہت ہی بالکل چند ایک جملات کو میں لے کر آیا تھا یہاں بیان کرنے کے لیے وہی لگتا ہے کہ شاید میں بیان نہیں کر پاؤں گا وہاں پر پیغمبر خدا نے تمام احتمالات کو بیان کیا غدیر خم کے مقام کے اوپر اللہ تعالیٰ کے جو احکام آئے اللہ تعالیٰ کے فرامین آئے فرشتہ آیا اللہ پیغمبر خدا نے وہ تمام وجوہات بیان کیے کہ بار بار یہ حکم اللہ کی طرف سے آتا رہا خلافت علی علیہ السلام کے اعلان کا لیکن کسی نہ کسی خاص اللہ تو سبب کی وجہ سے اسے میں تاخیر کرتا رہا لیکن جب سختی سے یہ حکم آیا اللہ تعالیٰ کا کہ اگر آپ نے اس پیغام کو نہیں پہنچایا گویا آپ تبلیغ رسالہ تھے آپ نے نہیں کیا وہاں پر پیغمبر خدا نے مولائے متقیان کے اعلان خلافت کے فوراً پر اس خطبے کو بیان فرمایا اور اس کے بعد ساتھ ساتھ بہت ساری چیزوں کا پیغمبر خدا نے لوگوں سے اقرار لیا ہے بلکہ یہاں تک کہتے ہیں کہ جس وقت یہ خطبہ آپ نے اراد کیا ارشاد کیا اس وقت پیغمبر خدا علیہ علیہ السلۃ کو اپنے ہاتھوں پہ لے کے چاروں طرف آپ نے چکر لگایا ہر کسی کو دکھایا اس لیے کہ پیغمبر خدا جس جگہ کے اوپر آپ بیٹھے ہوئے تھے اور اعلان فرما رہے تھے آپ کے چاروں طرف لوگوں کا جمع غفیر تھا لہٰذا تمام لوگوں کو دکھانے کے خاطر آپ نے پہلے سامنے لوگوں کو مولا متقیان کو دکھایا پھر دائیں طرف مڑے پھر بائیں طرف مڑے پھر پیچھے کی طرف کو ہر ایک کو دکھا کر اعلان کرا دیا اور اس کے بعد فرمایا فَقُولُوا و اَنَا اجمۂ تم لوگ جن لوگوں کے سامنے میں نے خلافت مولا متقیان کو بیان کیا ہے تم لوگ اپنی زبان سے اقرار کرو کہ ہم نے آپ کی باتیں سن لی ہے اعلان ولایت و امامت کو ہم نے سن لیا ہے متعون اور ہم اطاعت گزار ہیں پیغمبر خدا فرماتے ہیں تم اپنی زبان سے اس بات کا اقرار کر لو اور ساتھ ساتھ یہ اعلان کر دو کہ ہم آپ کی تمام باتوں کی فرامین کے ہم اطاعت گزار ہیں رادون منقادون لما بلغتا ان ربنا و ربک ساتھ ساتھ تم یہ بھی اعلان کر دو کہ جو چیز اے پیغمبر خدا جو چیز ہمارے اور آپ کے پروردگار نے آپ کے اوپر ابلاغ کیا ہے جو حکم اللہ کا آپ کے اوپر آیا ہے اسے آپ نے بیان کیا اور ہم نے سن لیا اور ہم اس کا اقرار کرتے ہیں فی کس چیز میں فی علی علیہ صلابۃ اللہ وسلم علیہ علی کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے جو حکم آپ کو پہنچایا تھا وہ آپ نے ہمیں پہنچا دیا ہے اور ہم اس کا اقرار کرتے ہیں پیغمبر خدا نے فرمایا اپنی زبانوں سے اقرار کر دو چنانچہ لوگوں نے اقرار کیا لوگوں نے وہیں پر ہی اقرار کیا کہ یار جس وقت پیغمبر خدا نے فرمایا کہ آیا میں تم سے افضل ہوں یعنی لوگوں نے اعلان کیا پھر اس کے بعد ساری باتیں ہوئی ہونے کے بعد جب آپ نے فرمایا تم اعلان کر دو لوگوں نے اپنی زبان سے اقرار اقرار کیا اعلان کیا پیغمبر سے وعدہ کیا کہ یا رسول اللہ آپ نے جو اللہ کا حکم تھا وہ ہم تک پہنچا دیا اور ہم اس کی پوری پوری پابندی کریں گے اور اس کے اوپر ہم عمل کریں گے لیکن بدقسمتی یہ کہ پیغمبر اسلام کے وصال کے بہت کم عرصے میں ہی لوگوں نے پیغمبر کی یہ وصیت کو بھلا دیا اور ساتھ ساتھ پیغمبر خدا نے اسی کے اوپر اکتفا نہیں کیا اور ساتھ ساتھ یہ بھی اعلان کر دیا کہ دیکھو جو کوئی ولایت علی ابن ابی طالب اور ساتھ ساتھ آپ کی اولاد اولاد پاک جو پیغمبر کی اولاد ہے ذریت پیغمبر ہے قیامت تک کے لیے جو جناب زہرہ مرضیہ کے بطن سے اس دنیا میں پھیلے ہیں یہ سارے کے سارے البتہ مراد یہاں پر آئمہ ہے اس وقت جتنے بھی دنیا میں سادات ہے وہ سب کے سب جناب زہرہ کے اولاد میں سے ہے اس میں کوئی نہیں لیکن یہاں مراد مراد آئمہ معصومین علیہم السلام ہے تو لہٰذا ساتھ ساتھ فرمایا کہ پیغمبر خدا نے کہ جو کوئی ان سے متمسک رہیں گے آل رسول سے علی ابن ابی طالب کی ولایت کا اقرار کریں گے علی ابن ابی طالب اور ان کی اولاد کی ولایت اور ان کی محبت کو اپنے دل میں رکھیں گے اور انہی گھرانے سے متمسک رہیں گے تو ان کے لیے ارشاد ہوا معاشرانس میں مَنْ اللہ اللَّهُ وَرَسُولَهُ وَعَلِيًّا وَالْأَئِمَّةُ لوگوں سن لو جو کوئی اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرے وہ اور ساتھ ساتھ اس کے رسول کی اطاعت کرے وہ علی علی اپنے ابی طالب کی اطاعت کرے وَالْأَئِمَّةِ الَّذِينَ ذَكَرْتُهُمْ اور ان ان اماموں کی اطاعت کرے جن کا میں نے اپنی زبان سے ذکر کیا ہے ابھی جیسے اب ہم نے پہلے ایک جملے کے اندر آپ کے سامنے بیان کیا کہ پیغمبر خدا نے اب پہ خدا کی ولایت کو بیان کیا اپنی ولایت کو بیان کیا علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی اور ساتھ ساتھ آپ کے اولاد پاک کی ولایت کو بیان کیا تو آخر میں پیغمبر خدا فرماتے ہیں دیکھو لوگو سنو جو کوئی اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرے جو پہلا ولی ہے اور رسول کی اطاعت کرے میری اطاعت کرے جو دوسرے نمبر پہ ولی ہے وہ علی علی بھی تمہارا ولی ہے اس کی اطاعت کرے ومََہ اور ان اماموں کی اطاعت کرے وہ کون سے امام الدینہ زکر وہ امام جس کا میں نے اپنی زبان سے ذکر کیا ہے میں نے ابھی بیان کیا ہے ہر امام نہیں ہے وہ امام جن کو میں نے ابھی ذکر کیا ہے اگر ایسا کرے تو کیا ہوگا فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا اگر وہ ان کے اطاعت کرے اللہ کی پیغمبر خدا کی علی ابن ابی طالب کی اور ساتھ ساتھ ائمہ معصومین کی اطاعت کرے وہ بہت اعلیٰ درجے کو پر اللہ تعالیٰ فوز عظیم اسے عطا فرمائے گا بہت اعلیٰ درجہ اسے اللہ تعالیٰ عنایت فرمائے گا مولائے متقیان علی علیہ علیہ اللاۃ والسلام کی ذات برکت ایسی ہے کہ انسان جس قدر علی ابن ابی طالب علیہ صلاۃ والسلام کی ذات میں تفکر کرے اسی حساب سے وہ اللہ تعالیٰ کا قریب تر ہو جاتا ہے حتیٰ مولا متقیان علیہ علیہ السلام کا نام مبارک اگر اپنی زبان سے انسان جاری کر دے یہ یہی نام مبارک ہمارے مشکلات کے حل کے اسباب میں سے ہے اس لیے بہت بابرکت نام اور ساتھ ساتھ حلال مشکلات ہے چونکہ ہمارے پاس وقت ختم ہو گیا باقی باتیں میں نہیں کہہ سکتا ہوں صرف مولا متقیان کے نام مبارک سے متعلق صرف ایک واقعہ عرض کرتا ہوں اسی میں انشاءاللہ ہماری گفتگو ختم ہو جائے گی کہتے ہیں مولائے متقیان علیہ علیہ السلام ایک دفعہ کسی سفر پر جا رہے تھے ایک یہودی آپ کا ہم سفر ہو گیا یہودی اور مولا دونوں سفر پر جا رہے تھے اتفاق سے راستے میں ایک جگہ کے اوپر پانی آ گیا کوئی نہر آ گئی جس کو جس سے گزر کر جانا تھا پل وغیرہ نہیں تھا وہ یہودی بغیر کسی پل اور سہارے کے بغیر کشتی کے وہ آرام سے پانی کے اوپر قدم رکھتا ہوا اور چلتا ہوا دوسری طرف نکل گیا اور مولائے متقیان علی علیہ السلام بھی اسی پانی کے اوپر چل کر اس طرف پہنچ گئے جس وقت دونوں اس نہر کے اس تپار پہنچ گئے تو اس وقت یہودی نے بہت تعجب کیا جانتا نہیں تھا ایک دوسرے کو تعجب کر کے پوچھا کہ اپنے ہم سفر مولائے متقیان سے کہ تم کس طریقے سے کس حکمت سے اس پانی کے اوپر چل کے تم اس طرف آئے ہو تمہارا پیر پانی میں نہیں ڈوبا اس وقت مولا نے اسی سے سوال کیا کہ تمہارے سوال کا جواب تو میں ابھی دوں گا ہی دوں گا لیکن تم بتاؤ تم بھی تو چل کر آئے ہو تم کس طرح چل کر آئے ہو اس وقت یہودی نے عرض کیا کہ میرے پاس ایک اسم اعظم ہے جب بھی میں اس اسم اعظم کو اپنی زبان پر جاری کرتا ہوں تو میرے تمام مشکل حل ہو جاتے ہیں پانی کے اوپر میں جب چلنا چاہوں تو میں اس اسم اعظم کو اپنی زبان پہ جاری کرتا ہوں مجھے کسی سہارے کی کشتی کی پل کی ضرورت نہیں میں پانی پہ آرام سے چلتا ہوں میرا پیر نہیں ڈوبتا تو لہٰذا میں اس اسم اعظم کے بدولت یہودی کہہ رہا ہے میں اس اسم اعظم کے بدولت میں پانی کے اوپر چل کر آیا ہوں تمہارے پاس کون سی حکمت ہے جس سے تم چل کر آئے ہو مولا سے سوال کر رہے ہیں اس وقت مولائے متقیان نے یہودی سے پوچھا کہ وہ اسم اعظم جس کی برکت سے اور جس کے ذریعے سے تم پانی کے اوپر چل کر آئے ہو تمہارا پیر نہیں ڈوبا وہ اسم اعظم ہے کیا مجھے بھی تو بتا دو آخر اس نے عرض کیا یہودی نے کہ اے میرے ہم سفر میرے پاس آخری آنے والے پیغمبر کے جانشین خلیفہ بلا فصل اور ان کے نائب برحق اور خلیفہ آخر پیغمبر آخر زمان کا نام مبارک میرے پاس ہے میں جب بھی ان کا نام لیتا ہوں تو مجھے پانی کے اوپر میں مجھے چلنے میں مشکل نہیں ہوتی میں بغیر کسی مشکل کے آرام سے اس اسم اعظم کی وجہ سے میں پانی کے اوپر چل کر چلتا ہوں اس وقت اس نے پوچھا مولائے متقیان نے پوچھا کہ وہ اسم اعظم کیا ہے اس وقت یہودی نے عرض کیا وہ اسم اعظم علی ہے جب میں علی اسم اعظم لیتا ہوں جو آخری پیغمبر کے جانشین کا نام مبارک ہے میں پانی پر چلتا ہوں اس وقت مولانا نے اس سے پوچھا کہ اگر یہ بات ہے فرمایا کہ اگر یہ بات ہے کہ تم آخری آنے والے پیغمبر کے جانشین اور خلیفہ بلا فصل کا نام لے کر اگر تم پانی پر چل سکتے ہو تو میں وہی آخری پیغمبر کا جانشین خلیفہ بلا فصل وہی علی جس کا نام لے کر تم چلتے ہو میں ذات وہی شخص ہوں کہ جس کا نام لے کر تم چلتے ہو تو لہٰذا چونکہ آسمانی کتابوں کے اندر جس طریقے سے پیغمبر خدا کے آنے کے بارے میں پیشن گوئیاں تھی اور وہ انتظار کرتے تھے جو صحیح زمانے کے جتنے مسیحی تھے یہودی تھے وہ پیغمبر آخر زمان کی نشانیوں کے کو اپنی کتابوں میں پڑھ کر انتظار کر رہے تھے اسی طریقے سے مغلائی متقیان کے بھی آنے کی نشانیاں ان کی کتابوں میں موجود تھی تو لہٰذا وہ پڑھ چکا تھا کہ آخری آنے والے پیغمبر جس کا نام محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے اس کے جانشین کا نام علی ہے اور وہ اس میں اعظم ہے وہ نام مبارک اور اسی نام کو لے کر یہ چلتے تھے تو لہٰذا وہ وہ جو یہودی تھا وہ صحیح یہودی تھا منحرف یہودی نہیں تھا آج کی طرح کا تو لہٰذا فوراً جیسے ہی مولائے متقیان نے اپنا تعارف کیا کہ جس نام کو لے کر تم چلتے ہو پانی کے اوپر میں وہی ذات ہوں فوراً مولائے متقیان کے قدموں میں پڑ گیا اور کلمہ طیبہ اپنی زبان پر جاری کیا اور وہ مشرف با اسلام ہو گیا اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ہم سب کو پنجتن پاک اور اہل بیت آتھار کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عنایت فرما اور ساتھ ساتھ چونکہ مولائے متقیان کی ولادت کی ہم نے آج عید منائی ہے دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ تمام مؤمنین و مؤمنات جہاں کہیں بھی پریشان حال ہے خداوندہ مولا مولائے متقیان کے آج ولادت کے صدقے میں ان کی پریشانیوں کو دور فرما تمام مریض مریضہ جہاں کہیں بھی ہے مخصوص جن لوگوں نے التماس سے دعا کہا ہے پاک پروردگارہ تمام مریضوں کو شفاء کامل و عاجل عنایت فرما خداوندہ ہم سب کی سب سے بڑی دعا پردے غیبت میں رہنے والے ہمارے مولا واقع امام زمانہ کی ظہور میں تعجیل فرما ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد